بے غیرت بچے شہر غرناطا کو شیروں کی طرح لڑ کر نہیں بچا سکے، اب خواتین کی طرح رو کر آپ غرناطا کو نہیں بچا سکتے، اور غرناطا ڈوب گیا، انلس کے مساجد خاموش ہو گئی، قرطبہ کی مساجد میں سلیب لگایا گیا، اس کو اسلام کلمہ قرآن ہر لفظ کے لیے